يا رب. قصدت بابك وغير بابك ما قصدتوش، قال الباب مفتوح عمري ما قفلتوش. يا سابل الستر استرها ما تفضحهاش، ولغيرك انت ابدا ما تحوجناش. والحق يعلى واحنا عالحق ما نعلاش، يا واخد العهد على عمك يا اخويا ما تعلاش. ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعین و ناظرین، ماہ شعبان کی اختصاص اور اس کی فضیلت کا بطور خاص انکار کرنا یہ کسی شخص کے علم میں کمی، مطالعہ میں کمی اور نقص ہو سکتا ہے، یہ حق نہیں پہنچتا کہ مطالعہ کی کمی، علم کی کمی کی وجہ سے کوئی چیز کسی بدیہی حقیقت کا کوئی شخص انکار کر دے. اسی طرح بعض اوقات بعض لوگ، بعض سپیکر، بعض سکولر، بعض تبلیغ کرنے والے، خطاب کرنے والے بے دھڑک کہہ دیتے ہیں کہ شب برات کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اور 15 شعبان معظم یعنی شعبان کے نصف شب کی، جو نصف سے شعبان کی اس مبارک رات کی کوئی فضیلت، کوئی اہمیت اور کوئی تخصیص نہیں، بے دھڑک بیان کر دیا. ایسا بیان میں نے جیسا کہ پہلے عرض کیا، یہ بھی سراسر زیادتی، اسلام پر زیادتی اور اپنی جہالت پر پردہ ڈالنے کے مترادف. حضور اسلام نے فرمایا کہ آدھا علم ہے اپنی لا علمی کا اقرار کر لینا. اگر کسی کے علم میں ایک چیز نہیں ہے اور وہ کہے کہ میرے مطالعہ میں نہیں گزری، تو یہ بڑی تقویٰ کی بات، اچھی بات، اہل علم کا شیوا ہے کہ یوں کہے کہ میرے علم میں نہیں آئی، میرے مطالعہ میں نہیں آئی. یہ حق نہیں پہنچتا کہ کہے اس کی کوئی حقیقت نہیں. تو آج اس حقیقت کو بیان کرنا چاہتے ہیں. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا، اور یہ سنن نسائی میں، اور پچھلی بار اس کو بیان کیا تھا کہ نسائی شریف نے شعبان کی فضیلت میں یہ حدیثیں لائیں جس میں آقا علیہ السلام نے فرمایا اس مہینے میں اعمال اٹھائے جاتے ہیں اللہ کے حضور ماہ شعبان میں، اور میں مسلسل روزے اس لیے رکھتا ہوں کہ میں محبت کرتا ہوں کہ میرے اعمال ماہ شعبان میں اللہ کے حضور پیش ہوں تو میں صائم ہوں یعنی روزہ دار. آج اسی ضمن میں اگلی حدیث پیش کر رہا ہوں جسے مسند ابو یعلیٰ نے، امام ابو یعلیٰ نے روایت کیا ہے، اور ایسی سند کے ساتھ کہ جو سند متعون نہیں ہے، جس پر تان نہیں ہے جس سند پر، اور وہ بھی ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یصوم شعبان کلہ. آقا علیہ السلام پورا ماہ شعبان روزے رکھتے. قالت قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الشعور الیک ان تصومہ شعبان. سارے مہینوں سے زیادہ روزے رکھنے کے اعتبار سے رمضان کے بعد آپ کو ماہ شعبان اتنا کیوں پسند ہے، اتنا محبوب کیوں ہے؟ یہاں آقا علیہ السلام نے دوسرا جواب دیا، یعنی ماہ شعبان کی دوسری فضیلت بیان فرمائی. فرمایا ان اللہ یکتب فیہ علی کل نفس میتت تلک السنہ فاحب ان یاتینی اجلی وانا صائم. فرمایا کہ اے عائشہ، اس مہینے ہر وہ شخص میتت، ہر وہ شخص جو مرنے والا ہے، جس پر موت آنی ہے، ہر مرنے والے شخص کی اس سال میں اللہ تبارک و تعالی وہ شخص لکھ دیا جاتا ہے. یعنی جس شخص کی 15 شعبان معظم کے بعد، اس مہینے کے بعد، اگلے سال کے ماہ شعبان تک جس شخص کے
لیے موت مقدر کر دی گئی ہے، لکھ دی گئی ہے، اور ملک الموت نے اس کی روح کو اگلے سال میں آ کے قبض کرنا ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا تو اس سال میں یہ لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ یہ لوگ ہیں جن کی روح اس سال میں قبض کی جائے گی۔ آقا نے فرمایا تو میں چاہتا ہوں کہ میں میری اجل جب آئے، یعنی میری اجل کا وقت جب لکھا جائے، تو میں اس وقت روزے کی حالت میں ہوں، میں پسند کرتا ہوں اس بات۔ تو آقا علیہ السلام نے اس کی ایک اور فضیلت بیان کی، اور امام ترمذی نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنے اسناد کے ساتھ روایت کی، آقا نے فرمایا کہ افضل صوم بعد رمضان شعبان لتعظیم رمضان، کہ رمضان کے بعد سب سے افضل روزے شعبان کے ہیں، اس لیے کہ شعبان کی تعظیم تعظیم رمضان کی وجہ سے، یا شعبان کی فضیلت فضیلت رمضان کی وجہ سے۔ اب ان دو حدیثوں کے بعد میں اس وقت نصف شب رمضان کے موضوع پر ترمذی شریف کی طرف آ رہا ہوں۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے عمومی شعبان کی فضیلتیں بیان ہو چکی ہیں۔ اب صحیح سیاست کی معتبر کتاب جامع ترمذی، سنن ترمذی، اس کی طرف آ رہے ہیں، اس کا باب 39۔ اب وہ لوگ اس پر توجہ کریں جن کا یہ خیال ہے کہ شب برات کا اور 15 شب شعبان کا کوئی وجود، کوئی حقیقت اور کوئی فضیلت اور کوئی تخصیص نہیں۔ انہیں چاہیے کہ کتب حدیث کھول کے پڑھیں، یا اساتذہ کے پاس، شیوخ کے پاس زانو تلمس طے کریں قبل اس کے کہ وہ جھوٹے فتوے جاری کریں، جہالت پر مبنی۔ باب 39 امام ترمذی نے باب قائم کیا ہے، باب ما جاء فی لیلۃ النصف من شعبان، 15ویں شب شعبان کی فضیلت میں باب قائم کیا امام ترمذی، اور عنوان ہی یہ شب نصف شعبان قائم کیا اس عنوان کے ساتھ، اور آگے پھر امام ترمذی نے حدیث نقل کی، جس حدیث کی راوی پھر ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اور ان سے روایت کیا ہے حضرت عروہ نے، عن عروہ عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت فقدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ فخرجت فاذا ہوا بالبقیع۔ اب یہاں دو باتیں ثابت ہوں گی۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں اس 15 شعبان کی رات، جسے ہم شب برات کہتے ہیں، یہ 15 نصف شعبان کی رات تھی، میں نے اچانک رات کو دیکھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بستر مبارک پہ آرام فرما نہیں تھے۔ جب میں نے دیکھا کہ بستر پہ آرام فرما نہیں ہے تو میں فوراً گھر سے نکل پڑی آپ کی تلاش میں۔ جب تلاش میں نکلی تو فیضا ہوا بالبقی، میں نے آقا علیہ السلام کو جنت البقی یعنی بقی کے قبرستان میں پایا۔ یہاں سے دو باتیں ثابت ہوئیں، ایک امام ترمذی کا 15 شعبان کی شب کے عنوان سے پورا باب قائم کرنا، اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آقا علیہ السلام کی اس سنت کو روایت کرنا کہ 15 شعبان کی شب اٹھ کر عبادت کرنا آقا علیہ السلام کی سنت ثابت اور خاص، اور صرف عبادت نہیں، اس شب آقا علیہ السلام قبرستان تشریف لے گئے، جنت البقیع میں تشریف لے گئے۔ تو دو سنتیں ثابت ہوئیں۔ بعض لوگ اس مغالطے میں بھی مبتلا ہے، اور میں نے پڑھا ہے بعض اخبارات میں، بعض لوگوں نے کہہ دیا کہ قبرستان جانا اور فاتحہ کرنا بھی اس رات میں کہیں ثابت نہیں ہے۔ تو دیکھیے یہ سنن ترمذی کے باب سے ثابت، آقا علیہ السلام کی سنت سے ثابت کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو جنت البقیع میں پایا، اور جب آپ ان کے پاس پہنچی تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اکنت تخافین ان یحیف اللہ علیک ورسولہ، اے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑتی دوڑتی مجھے تلاش کرنے کے لیے آئی ہو، تمہارا کیا خیال ہے اللہ اور اللہ کا رسول تمہاری حق تلفی کرے گا؟ اب یہاں ایک بڑا لطیف نقطہ ہے، ان کو ایک گمان گزرا تھا جس کو آگے بیان کرتی ہے، قل تو یا رسول اللہ انی ظننت انک اتیت بعد نسائک، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے خیال گزرا، گمان گزرا کہ شاید آپ کسی اور زوجہ مطہرہ کے حجرے میں تشریف لے گئے، یعنی وہ رات باری کے اعتبار سے ام المومنین عائشہ صدیقہ کی تھی،
اور ایک بتقاضا بشریت جب اٹھی نصف شب رات کو 15 شعبان کو تو دیکھا آقا تشریف فرما نہیں، ایسے بتقاضا بشری خیال آیا کہ کہیں آقا علیہ السلام کسی اور زوجہ مطہرہ کے ہاں تشریف نہ لے گئے ہو. اب آقا علیہ السلام ان کے ذہن میں اس مخفی خیال کو جان گئے، یہ اس نبی کی بصیرت ہے، یہ اس نبی کا علم ہے، نبی کا کشف ہے، نبی کی نگاہ ہے کہ وہ کس خیال کے پیچھے نظر وہ تلاش کر رہی ہے. تو آپ نے فرمایا ایک تو جان گئے، دوسرا فرمایا کیا تیرا خیال ہے کہ اللہ اور اللہ کا رسول وہ تمہاری حق تلفی کریں؟ یعنی اٹھے آقا علیہ السلام سے تلاش حضور کی ذات کی ہو رہی تھی، مگر آقا علیہ السلام نے ان کا گمان جو آقا علیہ السلام کے بارے میں تھا اس پر اللہ کا اسم شامل کر کے فرمایا کیا تیرا خیال ہے کہ اللہ اور اللہ کا رسول حق تلقی کریں گے؟ یہ نہیں فرمایا کہ رسول حق تلقی کرے گا، نہیں، بلکہ فرمایا کہ اللہ اور اللہ کا رسول ایسا کریں گے. اشارہ اس امر کی طرف تھا کہ رسول کا ہر عمل وہ رسول کا نہیں ہوتا، وہ اللہ کا عمل تصور ہوتا ہے، اور رسول کی نسبت سوئے زن اللہ کی نسبت سوئے زن ہوتا ہے، رسول کا ادب اللہ کا ادب ہوتا ہے، اور رسول سے حسن زن اور حسن ادب اللہ کے ساتھ حسن زن اور حسن ادب ہوتا ہے. یہ مقام رسالت کا اشارہ فرمایا. انہوں نے جب عرض کیا یا رسول اللہ مجھے یہ گمان گزرا کہ شاید آپ کسی زوجہ مطہرہ کے ہاں تشریف نہ لے گئے ہوں، تو اس پر آقا علیہ السلام نے فرمایا نہیں، بات یہ ہے عائشہ، فقال ان اللہ عز وجل ينزل ليلة نصف من شعبان، کہ جب شعبان کی 15ویں کی رات آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی الی السماء الدنیا آسمان دنیا کی طرف ایک خاص شان کے ساتھ نازل ہو جاتا ہے. اب آپ دیکھیے یوں تو آسمان دنیا کی طرف ہر رات کے پچھلے پیر نازل ہوتا ہے، تو جب نصف شعبان کی رات کی تخصیص فرمائی تو اس کا مطلب ہے اس رات کسی اور شان کے ساتھ، بڑی عظیم مغفرت کے اعلان کے ساتھ، عظیم رحمتوں کے اعلان کے ساتھ، عظیم عطا اور سخا کے اعلان کے ساتھ اترتا ہے، اتر آتا ہے. فَيَغْفِرُ لِأَكْثَرَ مِنْ عَدَدِ شَغْرِ غَنَمِ قَلْبِ. تو ایک قبیلے کا ذکر کیا جن کے پاس بہت بکریاں ہوتی تھیں، فرمایا وہ قبیلہ جس کے پاس دنیا میں سب سے زیادہ بکریاں ہیں ان بکریوں کے اوپر جتنے بال ہیں ان بالوں سے بھی بڑھ کر اس رات اللہ میری امت کی بخشش فرما دیتا ہے. اس شب برات، اس لیے اس کو شب برات کہتے ہیں کہ اس رات دوزخ سے آزادی ہوتی ہے، برات ہوتی ہے، بخشش کا اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے. اور اس کے بعد ترمذی روایت کرتے ہیں وفی الباب عن ابی بکر الصدیق، اسی باب میں اسی موضوع پر یہ حدیث سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی روایت کی. تو 15 شعبان کی رات کی اہمیت حضور کی سنت سے ثابت ہوئی، سیدنا صدیق اکبر کی روایت سے ثابت ہوئی، اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے، جسے امام ترمذی نے مستقل باب قائم کر کے بیان کیا. اب آپ دیکھیے کون کون سے ائمہ حدیث تھے جنہوں نے شب برات 15 شب شعبان کے باب قائم نہیں کیے. کتنے تعجب کی بات ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہزاروں لاکھوں حدیث کے ذخیرے میں کوئی ایک آدھ حدیث چھپی پڑی ہے اور کسی کی نگاہ سے نہیں گزری. کتب حدیث میں سیاستہ میں ابواب قائم ہے نصف شعبان کی شب پر، اور ابواب قائم ہو اور پھر کہا جائے کہ اس کی کوئی تذکرہ نہیں ہے، کوئی وجود نہیں ہے، اس پر تعجب ہوگا. اب اس وقت میرے سامنے سنن ابن ماجہ ہے، یہ بھی سیاستہ کی کتاب ہے، سنن ابن ماجہ اس کا باب سن لیجئے، باب ما جاء فی لیلۃ النصف من شعبان، 15ویں شعبان کی رات کے بارے میں بیان، یہ امام ابن ماجہ نے روایت کی، اور یہ روایت کرتے ہیں سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ. اب وہ راوی سیدنا مولا علی مرتضی روایت کرتے ہیں، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان لیلۃ النصف من شعبان، اب وہاں حضور علیہ السلام کی سنت کا بیان کہ اٹھ کر 15 شعبان کی شب کو عبادت کرنا، اور بطور خاص بقیع میں قبرستان میں جا کر مرحومین کی بخشش کے لیے بھی دعا کرنا، اور اپنی بار اللہ کے حضور اپنی التجائیں بھی کرنا، اور آخرت کو بھی یاد کرنا. یہ ایک سنت تھی، اسی سنت کے تحت اس شب مسلمانوں کی بھاری اکثریت قبرستان جا کے فاتحہ خوانی کرتے اور اپنی آخرت اور موت کو یاد کرتے. یہ آقا علیہ السلام کی سنت.
اب اس کے بعد سیدنا مولا علی المرتضی عن علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں رات آتی ہے تو آقا فرمایا فقوموا لیلہا وصوموا نہارہا، جب 15ویں شعبان کی شب آئے شب برات، تو لوگوں اس رات قیام کیا کرو، نوافل پڑھا کرو، عبادت کیا کرو، اور اس کے دن کو یعنی 15ویں شعبان کے دن کو روزہ رکھا کرو. کیوں؟ پھر آقا علیہ السلام نے سبب بیان کیا، فرمایا فَإِنَّ اللَّهِ يَنزِلُ فِيهَا لِغْرُوبِ الشَّمْسِ إِلَىٰ سَمَاءِ الدُّنْيَا. اب فرق یہ ہے، ہر رات اور 15ویں شعبان کی رات میں فرق یہ ہے، ہر رات اللہ تعالیٰ نصف شب کے بعد جب آخری حصہ رات کا ایک تہائی رہ جاتا ہے تو آخر شب اپنا نزول اجلال فرماتا ہے، نزول رحمت فرماتا ہے، اور اس وقت آسمان دنیا پہ آ کے بندوں کی بخشش کے لیے ندا فرماتا ہے. یہ آخر شب ہے، اور 15 شعبان کی رات کی خصوصیت یہ ہے، آقا نے فرمایا ينزل فيها لغروب الشمس الى سماء الدنيا، کہ ادھر سورج غروب ہوتا ہے 14ویں شعبان کا، تو غروب آفتاب کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر اپنی شان قدرت کے ساتھ نزول اجلال فرماتا ہے، اور طلوع فجر تک اللہ تعالیٰ انسانوں کے قریب آسمان دنیا پر آ کر لوگوں کی بخشش و مغفرت کا سامان فرماتے رہتے ہیں. فیقول، اور اللہ پاک فرماتا ہے الا من مستغفر لی فاغفر له. 15 شعبان کی شب اللہ پاک غروب آفتاب کے بعد سے اعلان فرمانا شروع کرتے ہیں، ہے کوئی مجھ سے استغفار کرنے والا، گناہوں کی معافی مانگنے والا، سو میں اس کو معاف کر دوں گا. الا مسترزق فارزقہ، ہے کوئی مجھ سے رزق طلب کرنے والا، سو میں اس کی رزق میں وسعت عطا کر دوں گا. الا مبتلا فاعافیہ، ہے کوئی مصائب و آلام میں مبتلا شخص مجھ سے مانگے، سو میں اس کو عافیت عطا کر دوں گا. الا قضا الا قضا، ہے کوئی ایسا شخص، ہے کوئی ایسا شخص، یہ کہہ کے اللہ پاک اعلان فرماتا رہتا ہے اور اپنی عطا اور سخا کے دامن کو پھیلاتا رہتا ہے. حتی یطلع الفجر، حتی کہ فجر طلوع ہو جاتی. یہ امام ابن ماجہ نے باب قائم کیا. جب ایک امام حدیث کا ایک باب سن لے، صرف ایک حدیث وارد نہیں کرتا، اس پر باب قائم کرتا ہے، اور باب قائم کر کے کئی حدیثیں اس کے تابع لاتا ہے، تو اس سے ایک بات اسٹیبلشڈ ہے جس میں کوئی شک نہیں کہ یہ اس نے محض اپنی کتاب حدیث میں ایک باب قائم نہیں کیا، بلکہ یہ امام ابن ماجہ کا عقیدہ تھا، یہ امام نسائی کا عقیدہ تھا، امام ترمذی کا عقیدہ تھا، یہ ائمہ حدیث کے عقائد میں شامل تھا. وہ اس رات کو اہتمام کرتے تھے، مناتے تھے، اختصاص کے ساتھ عبادتیں کرتے تھے. تبھی تو انہوں نے حدیث کو چلتے چلتے کسی باب میں ذکر نہیں کیا، بلکہ باقاعدہ باب قائم کر دیا. پھر اس کے بعد انہوں نے اگلی حدیث حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی امام ابن ماجہ نے، اور یہ وہی حدیث ہے جو میں امام ترمذی کی روایت سے سنن ترمذی سے بیان کر چکا ہوں، اور اس میں وہ فرماتی ہیں ذات فقط النبی ذات لیلۃ فخرجت اطلبہ فاذا ہوا بالبقیع رافع راسہ الی السماء. یہ لفظ مختلف آئے، فرمایا کہ میں نے 15 شعبان کی رات آقا علیہ السلام کو جب بستر پہ نہ دیکھا، نکل پڑی، تو میں نے جنت البقیع میں قبرستان میں دیکھا تو آقا علیہ السلام سر انور آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے. اور پھر اس کے بعد وہی کلمات ہیں، یا عائشہ اکنت تخافین ان یحیف اللہ علیک ورسولک، وہی کلمات. اور اس کے جواب میں آقا علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ تعالی ينزل لیلۃ نصف من شعبان الى السماء الدنيا فيغفر لاكثر من عدد شعر غنم قلب. تو آقا علیہ السلام نے اسی طرح فرمایا کہ اتنی کثرت کے ساتھ اس رات اللہ تعالی آسمان دنیا پہ آ کے میری امت کے لوگوں کی بخشش فرماتا. اس کے بعد امام ابن ماجہ نے حضرت ابو موسیٰ اشعری سے روایت کی، اگلی حدیث لائے ہیں اسی باب پر، 15 شعبان کی شب پر، شب برات پر، اور فرمایا عن ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اللہ لیطلع فی لیلۃ النصف من شعبان فیغفر لجمیع خلقہ الا لمشرک او مشاحن. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالی 15 شعبان کی رات کو، شب برات کو ظہور فرماتا ہے،
اپنی رحمت اور مغفرت کی شان کے ساتھ آسمان دنیا پہ نزول اجلال فرماتا ہے اور فرمایا پھر اللہ پاک میری ساری مخلوق کی بخشش کا سامان کرتا ہے، ساری مخلوق کی بخشش کے لیے اذنیان فرماتا ہے، بشرطے کہ کوئی شخص صدق کے دل کے ساتھ تائب ہو جائے، صدق کے دل کے ساتھ طالب ہو جائے، صدق کے دل کے ساتھ کوئی گڑ گڑائے، سجدہ ریز ہو جائے، اس کی بارگاہ میں قیام کرے، اس کی دہلیز پر ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو جائے، پچھلے گناہوں کی معافی مانگ کر اگلی زندگی کو سنوارنے کا عہد کر لے، تو وہ ساری مخلوق کو بخشنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ فرمایا سوائے مشرک کے اگر وہ شرک سے تائب نہ ہو، اور مشاہن جو بغض اور عناد اور امت کے لیے عداوت دل میں رکھتا ہو، ایسے شخص کی بخشش نہیں ہوتی۔ اس کے بعد پھر امام ابن ماجہ نے مزید بھی حدیث ابو موسیٰ اشعری کی روایت سے آگے بیان کیا۔ یہ حدیث پھر اس کے بعد یہی موضوع اس کو امام طبرانی نے بھی روایت کیا انہی کلمات کے ساتھ، اور وہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی اور فرمایا یطلع اللہ الی جمیع خلقہ لیلۃ النصف من شعبان فیغفر لجمیع خلقہ الا للمشرکین و المشاہدین۔ تو امام طبرانی نے باب کا یہ حدیث بیان کیا اور اس کے راوی حضرت معاذ بن جبل ہیں۔ اس کو امام ابن حبان نے بھی روایت کیا اور اس کے راوی معاذ بن جبل ہیں، اور پھر اس کے علاوہ امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں روایت کی اور انہوں نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی، تو امام احمد بن حنبل نے بھی روایت کی اور سیدنا علی مرتضیٰ سے روایت کی، اور پھر امام بیہقی نے روایت کی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور اس روایت میں فرمایا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اتانی جبریل علیہ السلام۔ میرے پاس یہ اور حدیث ہے، مضمون الگ ہے۔ فرمایا میرے پاس جبریل امین آئے، فقال اور عرض مجھے کہا یا رسول اللہ ہاذہ لیلۃ النصف من شعبان وللہ فیہا اتقاء من النار۔ یا رسول اللہ یہ آپ کی امت کے لیے عطیہ ہے، اور کیا عرض کیا جبریل امین نے فرمایا کہ یہ شعبان کی نصف شعبان کی رات ہے، پندرہویں شعبان کی رات، اور اس رات اللہ تعالیٰ دوزخ کی آگ سے اوتکا لوگوں کو آزاد فرماتا ہے۔ اور یہ جو لفظ شب برات استعمال ہوتا ہے ہماری اردو اور فارسی زبان میں، وہ اوتکا من النار کا اردو ترجمہ، یہ آقا علیہ السلام کا عطا کردہ لقب کہ یہ رات دوزخ سے برات کا آزادی کی رات ہے، اور دوزخ کی رات سے اللہ تعالیٰ لوگوں کو آزادی کا اور نجات عطا فرماتا ہے۔ اور سوائے مشرک کے، سوائے بغض اور عداوت دل میں رکھنے والے، سوائے خونی رشتوں کے ساتھ قطع رحمی کرنے والے کے، اور سوائے تکبر غرور کرنے والے شخص کے، اور سوائے والدین کے نافرمان کے، اور سوائے ہما وقت شرابی کے جو شراب میں دھت رہنے والا ہے۔ فرمایا ان افراد کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ باقی سب اشخاص کی جو توبہ کرتے اور معافی مانگتے ہیں ان کی بخشش کا سامان کر دیتا۔ اور یہ احادیث ان کتب میں ہیں۔ اب اس کے لیے ایک بڑی خاص چیز، یہ حدیث 15 شعبان کی شب برات کی 8 صحابہ سے روایت ہے، ان کے علاوہ جو میں نے بیان کیا یہ مسند امام احمد بن حنبل اس وقت میرے سامنے ہے، اور مسند امام احمد بن حنبل نے عبداللہ بن عمر سے حدیث دینے کے بعد، اب میں اس کے اوپر محدثانہ تحقیق کی بات کر رہا ہوں، اس حدیث کے شواہد ہیں۔ امام ہیثمی نے یہ حدیث مجمع زوائد میں روایت کی، اور امام احمد بن حنبل نے یہ حدیث بیان کی، اور اس کے رجال کو ثقہ کہا۔ یہ حدیث سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی الگ اس کی سند سے روایت کی، حضرت معاذ بن جبل نے اس حدیث کو روایت کی، حضرت ابو موسیٰ اشعری نے اس کو روایت کیا، اس کو ابن حبان نے لیا، امام ابن ابی عاصم نے روایت کیا، امام بیہقی نے شعب الایمان میں روایت کیا، پھر امام بزار نے اس کو سیدنا ابو بکر صدیق سے روایت کیا۔ یہ مسند بزار اس وقت ہمارے سامنے پڑی ہے، مسند بزار، اس کو انہوں نے امام بزار نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی، اور امام ابن خزیمہ نے روایت کی، پھر امام بیہقی نے شعب الایمان نے حضرت ابو بکر صدیق سے روایت کیا، اور ابن ابی عاصم نے بھی سیدنا صدیق اکبر سے روایت کی، پھر حضرت ابو ثعلبہ وہ صحابی ہیں انہوں نے اس کو روایت کیا جس کو امام ابن ابی عاصم نے کتاب السنہ میں، اور بیہقی نے شعب الایمان میں روایت کی، پھر امام بزار نے اپنی مسند میں ابو ہریرہ سے روایت کی،
پھر حضرت عوف بن مالک نے روایت کیا جس کو امام مزار نے آٹھ صحابہ ہیں مختلف اسنادوں کے ساتھ مختلف سندوں کے ساتھ الگ الگ درجنوں کتب حدیث میں پچاسوں کتب حدیث میں مضامین بدل کر شب برات پر نصف شعبان کی اس رات کی فضیلتوں پر یہ حدیثیں آئی ہیں اور محدثین کہتے ہیں یہ کہنا کس حدیث میں ضعف ہے یا فلا حدیث میں ضعف ہے وہ کہتے ہیں حدیث اگر ایک سند کے ساتھ آئی ہوتی تو ضعف پہ آپ کوئی بات کرتے یہ حدیث تو آٹھ صحابہ روایت کرنے والے ہیں اور ہر صحابی کے بعد پھر سند جدا ہے یعنی جدا جدا اتنے ائمہ حدیث نے اتنی الگ الگ سندوں کے ساتھ پھر تابعی الگ ہیں پھر تبع تابعی الگ ہیں پوری پوری سندیں اتنی زیادہ ہیں فرمایا کہ اگر ایک میں ضعف ہے تو دوسری اس کو تقویت دے دیتی ہے اس میں ضعف ہے تو تیسری تقویت دے دیتی ہے پھر اتنے ائمہ حدیث نے مختلف اسانید کے ساتھ ان احادیث کو روایت کیا ہے کہ اس کے بعد کسی ضعف کی مجال نہیں رہ جاتی اور یہ بھی بات ذہن میں رکھ لیں اگر ضعف کسی ایسی حدیث کی سند میں ہو یہ تمام محدثین بیان کرتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے اگر ضعف کسی سند میں اسناد میں ہے تو وہ دوسری سند کے ذریعے دور ہو جاتا ہے اور پھر جو فضائل اعمال میں حدیث آتی ہے اگر ضعف بھی ہو تو وہ مقبول ہوتی ہے یہ متفق علیہ قاعدہ ہے اصول حدیث کا اب یہ چیز اس کو مختلف شواہد کے ساتھ جیسے میں نے آپ کو عرض کیا بہت سارے صحابہ کرام نے اس کو روایت کیا اور امام محمد نے امام اعظم کے شاگرد امام محمد نے اپنی کتاب کتاب السنہ میں باب قائم کیا نصف شعبان شب برات نصف لیلت نصف من شعبان کا باب قائم کیا بتانا مقصود یہ ہے کہ امام احمد بن حنبل نے اس عنوان سے شب برات کا باب قائم کیا امام مزار نے اس پر قائم کیا مجموع زبائد نے امام حیثمی نے اس کے اوپر باب قائم کیے اور تخریج کی اور احادیث دی مصنف عبد الرزاق ہے ان کے اندر کثرت کے ساتھ احادیث کو بیان کیا الغرض اتنی کثرت کے ساتھ اس سبجیکٹ پر احادیث آئی ہیں اور ائمہ حدیث نے ابواب قائم کیے ہیں کہ یہ گمان کرنا کہ اس کی کوئی حقیقت اور بنیاد نہیں یہ سوائے جہالت اور لاعلمی کے اور کتب حدیث اور ذخیرے حدیث سے بے خبر ہونے کے اور کسی چیز پہ دلالت نہیں کرتی امام محمد بن حسن شیبانی انہوں نے روایت کر کے اس کے بعد آگے بیان احادیث بیان کرتے ہیں یہی 15 شعبان کی رات فضیلتوں اور اس کے بعد پھر محدثین لکھتے ہیں کہ یہ حدیثیں ساری صحیح ہیں اس لیے لانہ روی عن جمع من الصحابہ کہ صحابہ کرام کی کثیر جماعت اور کثرت کے ساتھ تابعین تبع تابعین ان حدیثوں کو روایت کرتے چلے آئے ہیں اور یہ ایک سے بڑھ کر دوسری حدیثیں صحیح ثابت ہیں اور تقویت پا جاتی ہے تو یہ پورے ابواب مختلف معاذ بن جبل سے حضرت ابو ثعلبہ سے اور حضرت ابو موسیٰ اشعری سے اور حضرت عائشہ صدیقہ سے اور حضرت ابوبکر صدیق سے ان تمام صحابہ سے حدیث اس اسانید کے ساتھ امام محمد بن حسن شیبانی جو امام اعظم کے تلمیذ ہیں انہوں نے روایت اور اسی طرح انہی صحابہ سے امام ابن حبان نے اپنی صحیح میں روایت کیا اور سب سے پہلے وہ امام سیدنا ابو ہریرہ سے روایت رضی اللہ تعالی عنہ الغرض یہ تمام کتب حدیث کے ریفرنسز دے کر اور ان اسانید کو بیان کر کے اور ان کی تخریج اور ان کی تحقیق اور توثیق کو بیان کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اس تصور کو ذہن میں نہیں آنا چاہیے کسی ایک روایت اور سند پر کسی نے لکھ دیا کہ اس میں ضعف ہے لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ ضعف کہتے کسے ضعیف موضوع حدیث کو نہیں کہتے اور یاد رکھ لیں ضعف کبھی حدیث کے متن میں نہیں ہوتا حدیث کے مضمون میں نہیں ہوتا ضعف اس کے اسناد میں کسی سبب سے ہوتا ہے اور اگر ایک سبب سے ایک سند میں ضعف ہے دوسری سند اس سے قوی ہو تو ضعف ختم ہو جاتا ہے بعض لوگ کم علمی کی وجہ سے نہ اصول حدیث سے واقف ہوتے ہیں نہ فن حدیث سے واقف ہوتے ہیں اور محض ایسے دو جمع دو چار کچی پکی روٹی طرز کا علم حاصل کر کے اس کے بعد خطابات کر کے لوگوں کے ذہنوں کو پراگندہ کرنا کلمہ نصیحت یہ ہے کہ ایسی باتیں کہنے سے یہ مت سمجھیں کہ صرف شب برات اور 15 شعبان کی فضیلت کا انکار لوگوں کے ذہنوں میں وارد ہوگا اور لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ فضول رسم ہے معاذ اللہ نہیں اس پر علامہ
ابن تیمیہ نے، میں اس سے بڑھ کے اور کیا عرض کروں جس پر پورے سعودی عرب کی علماء کا مدار ہے. علامہ ابن تیمیہ اپنے فتاوی کے اندر بیان کرتے ہیں، فتاوی علامہ ابن تیمیہ جلد 23 اور صفحہ 132، اس میں علامہ ابن تیمیہ بیان کرتے ہیں، اما لیلۃ النصف من شعبان فقد روی فی فضلها احادیث و آثار و نقل عن طائفۃ من السلف انہم کانوا یصلون فیہا. یہ علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ شعبان کی نصف، 15ویں شعبان کی رات، اس کی فضیلت میں بہت سی احادیث آئی ہیں اور بہت سے آثار صحابہ آئے ہیں اور اسلاف سلف صالحین تابعین تبع تابعین کے اور ان کی بہت سارے کثیر تعداد کے لوگوں کے اقوال آئے ہیں، اور یہ بات ثابت ہے کہ وہ اس رات میں خصوصی نمازیں پڑھتے اور عبادت کرتے تھے. یہ میں نے علامہ ابن تیمیہ کا آپ کو قول بیان کیا ہے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے عمال کو لکھتے تھے کہ چار راتوں کو ماہ شب قدر کے علاوہ اہتمام کے ساتھ منایا جائے، ان میں ماہ رجب کی پہلی رات اور شعبان کی 15ویں رات شامل ہوتی ہے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پانچ راتیں ایسی ہیں جن کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی، شب قدر کے علاوہ. فرمایا ان پانچ راتوں میں ایک جمعہ کی رات ہے، ایک دو عیدوں کی رات ہے، ایک ماہ رجب کی پہلی رات ہے، اور شب برات ایک شعبان کی 15ویں کی رات. تو سوال یہ ہے کہ کل ائمہ، کل محدثین، کل محققین، آج تک امت میں تسلسل اجماع کے ساتھ شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے یہ کتاب لکھی ہے، ما ثابت من السنہ، وہ چیزیں جو سنت سے ثابت ہیں، اس کے اندر انہوں نے پورا باب قائم کیا ہے 15ویں شب شعبان کا فضائل کے ساتھ. حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی، انہوں نے غنیۃ الطالبین میں باب قائم کیا ہے، وہ حنبلی ہیں اور بہت سے حنبلی علماء ان کو کثرت سے مانتے ہیں. تو میں ان کے اس روایت پر جو غنیۃ الطالبین کے صفحہ 329 پر ہے کثرت کے ساتھ احادیث جمع کی. امام جلال الدین سیوطی نے الدر المنصور میں 25 احادیث بیان کی ہیں شب برات کے اوپر، الدر المنصور تفسیر کی کتاب میں. ان تفصیلات میں جانے کی بجائے آخر میں گفتگو ختم کرتے ہوئے ایک لطیف ایمان افروز نقطہ جو میرے شیخ اور سب اولیاء کے اور سب کتبوں اور غوثوں کے شیخ سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا غنیۃ الطالبین میں. فرماتے ہیں فصل میں شعبان پانچ حرفوں کا مجموعہ ہے، لفظ شعبان خمسۃ احرف پانچ حرفوں کا مجموعہ ہے، شین عین با الف اور نون. اب پڑھیں شعبان، شین عین با الف اور نون. سیدنا غوث العظم فرماتے ہیں کہ شعبان کی شین میں اللہ پاک نے شرف رکھا ہے، شعبان کی عین میں اللہ رب العزت نے علو عظمت اور بلندی رکھی، اور شعبان کی بے میں اللہ نے بر نیکی اور تقویٰ رکھا ہے، اور شعبان کی الف میں اللہ نے الفت اور محبت رکھی ہے، اور شعبان کی نون میں اللہ رب العزت نے نور رکھا ہے. سو جو لوگ ماہ شعبان اور فرماتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی عطایا ہے، اس کی عطائے ہیں، اس کی نعمتیں ہیں، اس کے تحفے ہیں جو شعبان کے ذریعے نصیب ہوئے، اور خاص طور پہ پھر سارے تحفوں کے دروازے جب 15 شعبان کی رات آتی ہے تو سب دروازے کھول دیے جاتے ہیں. فرمایا تفتح فیہ الخیرات وتنزل فیہ البرکات وتطرق فیہ الخطیئات وتکفر فیہ السیئات وتکسر فیہ الصلوات علی محمد خیر البریات. اس میں خیرات کے دروازے کھول دیے جاتے، برکتیں نازل ہوتی اور خطائیں گناہیں اٹھا دیے جاتے اور گناہ مٹا دیے جاتے، اور کثرت کے ساتھ حضور پر صلوات کا نزول ہوتا ہے. اور امام قسطلانی ایک لطیف بات کہی ہے جس کو شارح قسطلانی مواہب الدنیا کے شارح امام زرقانی نے روایت کیا ہے. فرماتے ہیں کہ شعبان کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں حضور علیہ السلام پر درود و سلام کی آیت اللہ نے نازل فرمائی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. فرمایا یہ ماہ شعبان میں نازل ہوا. تو شعبان کا تعلق حضور کے درود و سلام کے ساتھ بھی بہت ہے اور اللہ کی بخشش و مغفرت اور توبہ کے ساتھ بھی بہت ہے. لہذا اس رات کی عبادت سے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں بھی قربت نصیب ہوتی ہے اور اللہ کی بارگاہ میں بھی قربت نصیب ہوتی ہے.
نصیب ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان حقائق اور معارف سے آگہی دے اور ان برکتوں اور نعمتوں سے مالا مال ہونے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.